بجنب سركارك اشطب امي يا سركارك اشطب امي يا سركارك عليك سنكات رمضان في بجنب سركارك مائی صاحب یہ دھرم کے آدھار پر کس بنیاد پہ کہتے ہیں اس کا فیصلہ تو کورٹ کرے گا نا مائی صاحب سپریم کورٹ کے جج نہیں ہے ہی از جسٹ این ایڈمنسٹریٹر ہی از دا سی ایم آف دی اسٹیٹ یہ 6.5 کروڑ کے لوگ جو ہے یہاں کی جنتا کا فیصلہ کیبینٹ میں نہیں ہو سکتا یہ بہت بڑا مدعا ہے یہ مدعے کو اسمبلی میں لانا چاہیے تھا اس کو کیوں اسکپ کیا انہوں نے جب بیلگام میں سیشن ہو گیا اس وقت لا سکتے تھے ڈیبیٹ ہونا چاہیے اس کے بعد میں فیصلہ لو نا اسی طرح اور بھی کمیونٹی اس سے اعتراض رکھتے ہیں ان کو بھی آپ کا سپورٹ ملے گا یا ضرور ملے گا مائنورٹی ہے صرف ضرور ملے گا ہمارے دلت بھائیوں کا ملے گا ہمارے جین بھائی ان کا ملے گا اور ہمارے ایون لنگایت سماج کے جو لوگ جو ہے ہمارے ڈی کے شکمار کی سماج ہے انہوں نے بھی اعتراض جتایا ان کا ملے گا اسی طرح دیکھیے کانگریس پارٹی آج میں بڑے فخر سے کہہ سکتا ہوں کہ اس مدعے پر ایک ہے اور ہمارے ساتھ ہے اور ہم کانگریس پارٹی کے ساتھ بی جے پی سرکار رکھے قوم وادی بی جے پی سرکار